बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आज सारी खबरें अडयाला जेल से हैं और इमरान खान डील करेंगे या नहीं करेंगे, हाफिज़ हमदुल्ला ने कुछ इंकशाफात किए। एक निजी महफिल में इमरान खान के मुतल्लिक एक अफसर ने क्या कहा, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर आज वकला ने इमरान खान को किस हालत में देखा, ये भी मैं आपको बताऊँगा। और फिर इसके साथ साथ जो नए केसेस इमरान खान के ऊपर बनाए गए, मज़ीद गिरफ्तारियां और फिर फर्दर जुर्म आयद करने का ये क्या माजरा है, और अलीमा खान को अडयाला जेल के दरवाजे पर कई घंटे इंतज़ार क्यों करना पड़ा और उन्हें अंदर जाने किसने नहीं दिया, ये भी आपको आज की इस नशिस्त में तफसील से आगाह करेंगे। व्यूअर्स, आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ख़ास तौर पे इसलिए भी इम्पोर्टेंट था कि 26 नवंबर और उससे पहले जब इमरान खान की मुलाकात को बंद किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन के साथ ख़ानदान के लोगों को जेल में जाने की इजाज़त नहीं थी, तो एक गैप आ गया। इमरान खान ने जो एहतजाज की कॉल थी उसे वापस नहीं लिया, और फिर जिस किस्म के क्लेम किए जा रहे थे कि वो संजानी पर मान गए, इसके बाद हमने ये देखा कि इमरान खान से मुलाकात के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए और एक जो कम्युनिकेशन गैप था वो तहरीक इंसाफ के कायदीन, ख़ानदान के लोगों और इमरान खान के दरमियान हमें वाज़े तौर पर नज़र आया। ये वही स्ट्रेटजी थी जो इससे पहले माजी में इमरान खान के हवाले से अपनाई गई। इमरान खान को कई दिन तक मिलने की इजाज़त नहीं थी, और इस दौरान जो अफवाहों का बाज़ार था, जो फैक्ट्रियाँ लगाई गई थी, ये खूब अफवाहें बनाती रही, उड़ाती रही। और आज भी 26 नवंबर के बाद हमने यही कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होते हुए देखा है। एक संजीदा किस्म की अब एफर्ट तहरीक इंसाफ के अंदर भी हो रही है और वाइट पेपर लाने की तैयारी की जा रही है कि ये जो बाहर जो तहरीक इंसाफ की क़यादत है ना, जो फिर रही है, इनके ऊपर कोई मुकदमा दर्ज नहीं होता, लेकिन मुकदमात आपको उस क़यादत के खिलाफ नजर आएंगे जो सिर्फ एहतजाज में इमरान खान की कॉल पर निकलते हैं। और ये कौन लोग हैं जिन्हें क्या किसी की आशीर्वाद हासिल है, इस वाइट पेपर में जो हमने कहा था ये मैं आपको आगे चल के बताता हूं। लेकिन आज जेल में इमरान खान को मिलने वाले जितने भी वकला थे, उन्होंने क्या देखा। इमरान खान ने तफसील के साथ बताया जी कि टीवी और अखबार को बंद कर दिया गया है। अगर टेलीविजन और अखबार चल रहा होता ना, तो अभी तक पीटीवी के ऊपर इमरान खान ने जो इश्तिहारात चल रहे हैं वो देख लेने थे। और फिर वो सहाफ़ी नुमा गिद्दें जो टेलीविजन चैनल पर बैठकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आवाम के साथ जो कुछ हुआ इसका तमस्खर उड़ा रहे थे, ये भी खान साहब को पता लग जाता। लेकिन जब पूछा गया तो इमरान खान को किसी भी चीज़ का इल्म नहीं था। खान साहब ये कहते हैं कि उनको मेरी फैमिली से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, बच्चों से बात नहीं करवाई जा रही, अडयाला जेल से शिफ्टिंग के हवाले से इमरान खान ने कुछ नहीं बताया। आपको याद होगा ना कि जो कासिम सूरी साहब अमेरिका में हैं जी, और मैंने आपको उस सब भी कहा था कि ये जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं ये बहुत ही स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है, और यही हो सकता है कि जब इमरान खान को जेल से निकाल कर कहीं और मुंतकिल किया गया तो जिन तक ये इन्फॉर्मेशन जिनके पास ये मौजूद थी वही या फिर कोई सोर्स ही बता सकता है। तो ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही स्पेसिफिक है। आज दो सोर्सेज ने इस खबर के दो डिफरेंट जो हैं वो रंग पेश किए हैं। एक सोर्स ये कहता है कि इमरान खान, जब उनसे सवाल किया गया कि क्या आपको अडयाला जेल से कहीं और मुंतकिल किया गया, तो इमरान खान इस पर खामोश रहे। गौर से सुनिएगा, इमरान खान ने इस पर कोई रिएक्शन नहीं दिया। दूसरी तरफ वकला ये बताते हैं कि इमरान खान ने ट्राउज़र, शर्ट और एक अपर पहना हुआ था, वो हशाश बशाश थे, उनका हौसला बुलंद था और बहुत मजबूत नज़र आ रहे थे। तो फिर वो खबरें जो कासिम सूरी साहब ने कहा कि जहरीली गैस है और उनको अंधेरे में रखा गया और मुख्तलिफ़ किस्म की जो बातें की जा रही थी, तो अब आपने उस तनाजुर में इस खबर का एक कंपैरिजन करना है। फिर एक और चीज़ जो कही गई, डी चौक कत्लेआम से मुतल्लिक इमरान खान ने फैसल चौधरी एडवोकेट से बात की और इमरान खान इस हवाले से पार्टी को हदायत जारी करेंगे और फैसल मलिक एडवोकेट की अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू। अब ये फैसल मलिक साहब को मैंने इससे पहले नहीं देखा। ये फैसल मलिक साहब हैं कौन जी, और आज उन्होंने ये जो बातें कही हैं इसमें ऑब्वियसली ये सवाल ज़रूर है हर उस शख्स का जो इमरान खान की सेहत के बारे में दरियाफ्त करना चाहता था। ये तमाम बातें फैसल मलिक की तरफ से
मीडिया को बताई गई हैं। अब ये फैसल चौधरी नहीं है जी, फैसल मलिक साहब का मैं नाम ले रहा हूं। अब दूसरी जो गुफ्तगू हुई है वो बैरिस्टर गौहर की हुई है। अब आपने इस गुफ्तगू को भी गौर से सुनना है और दोनों को जरा कंपेयर करें कि जब उनसे पूछा गया कि आपको कहीं और मुंतकिल किया गया तो फैसल मलिक साहब ये कहते हैं कि वो खामोश थे, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा। इमरान खान को कुछ पता नहीं था कि 26 नवंबर को क्या हुआ। हमने आज शोहदा के बारे में बताया तो उन्होंने सबसे पहले ताज़ियत और अफसोस का इजहार किया। इमरान खान ने कहा कि किसी को हक नहीं पहुंचता कि पुरअमन मुजाहिरीन पर गोली चलाई जाए। उन्होंने पैगाम दिया कि जो शहीद है उनके लिए पूरी कौम कुरान खानी करे। इमरान खान ने पूरी क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। इमरान खान ने कहा कि कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुलवाओ, वहाँ एहतजाज करें और वहाँ सारी बातें जो हैं इनको उठाया जाए, एजेंडे पर लाया जाए। इमरान खान ने पंजाब के एमएनएस और एमपीएस को भी खराज तहसीन पेश किया और उन्होंने कहा कि रहनुमाओं के साथ खड़े होकर कदर की निगाह से देखता हूं, मुखालफिन तफरके के लिए ऐसी बातें कर रहे हैं, गोली जिसने भी चलाई उसकी मजम्मत करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। इमरान खान की सेहत ठीक है, वो अडयाला जेल में ही है, जो खबरें चलाई गई वो गलत थी। लेकिन जी ये तो तय हो गया कि बैरिस्टर गौहर जो है उन्होंने जो कासिम सूरी साहब है उसकी वो बात को नहीं मान रहे। और फिर ये जो बातें उन्होंने कही हैं, ये इमरान खान मुझे कहीं से ही लग रहा बोल रहा है, ये बैरिस्टर गौहर बोल रहा है। इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी जो कंट्रोवर्सीज थी। क्या इन कंट्रोवर्सीज का जिक्र किया गया इमरान खान से? डी चौक जाना था, नहीं जाना था, संगजानी जाने की कॉल थी, नहीं थी, ये किससे कहा? अब तक कितनी शहादतें हो चुकी उसकी तफसील भी बयान नहीं की बैरिस्टर गौहर ने। तो सर ये एक इनकम्प्लीट खबर आपको दी गई है। और अडयाला जेल के अंदर जो सवालात इमरान खान से हुए और जो बातें हुई हैं वो उस तरह से इन्हें रिपोर्ट नहीं किया गया। ये कैसे मुमकिन है कि इमरान खान को ये ना बताया गया हो कि जनाब बाहर शहादतें हुई और इमरान खान ने ये ना पूछा हो कि बुशरा बीबी कहाँ थी, बुशरा बीबी ने लीड किया नहीं किया, जो अली मीन गंडापुर के हवाले से सवाल ना किया गया हो। ये कैसे मुमकिन है कि तमाम चीज़ें ना कही गई हों? और फिर जो फैसल मलिक साहब है वो ये कहते हैं कि जब उनसे ये सवाल किया गया तो वो खामोश हो गए और उन्हें जवाब नहीं दिया कि आपको कहीं और मुंतकिल किया गया। लेकिन बैरिस्टर गौहर आपको ये बातें सारी नहीं बता रहे। तो सर सारे का सारा हवा बिगड़ा हुआ है। बैरिस्टर गौहर के हवाले से मैं डे वन से मुझे तो कोई शक नहीं है, मैं कभी भी कॉन्फिडेंट नहीं रहा इनके हवाले से, इनकी गुफ्तगू के हवाले से। और अब एक सवाल पार्टी के अंदर उठ रहा है, ये बहुत ही अहम नुक्ता है व्यूअर्स। और पार्टी क्या कह रही है कि यार ये तो पता कराओ कि ये बैरिस्टर गौहर जो है ना ये गिरफ्तार होते हैं, ना इन्हें कोई पकड़ता है, ना इनसे कोई मामला जो है, ना बैरिस्टर सैफ पर आपने कोई मुकदमा देखा, ना वो लीड करते हैं, ना ये। अब बैरिस्टर गौहर के हवाले से क्या चीज सामने आई और पार्टी जो है वो करने क्या जा रही है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का मरकजी क़यादत के खिलाफ वाइट पेपर इमरान खान को भेजने का फैसला। ये बहुत ही अहम इस वक्त जी एक डेवलपमेंट है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। इन जो गुफ्तगू दोनों जो साहब हैं उनकी तरफ से की गई, आपको पता लग जाएगा कि बैरिस्टर गौहर ने जो गुफ्तगू की है इसमें बैरिस्टर गौहर खुद बोल रहे हैं, इसमें इमरान खान नहीं था। कैसे, जरा गौर कीजिएगा। पीटीआई रहनुमाओं ने पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, ये भी गिरफ्तार नहीं हुए, समेत मरकजी क़यादत पर इल्जामात आयद किए। पार्टी कायदीन का कहना है कि हमारे नाम एफआईआर में है, लेकिन बैरिस्टर गौहर हर बार बच निकलते हैं। जरा के मुताबिक हलीम आदिल शेख का यह मौकिफ है कि हम पर एफआईआर हो रही हैं लेकिन मरकजी क़यादत आज़ाद है। कोर कमेटी मेंबरान ने मरकजी कायदीन को कशीदगी का जिम्मेदार करार दिया। पार्टी रहनुमाओं की राय थी कि बैरिस्टर गौहर ना ग्राउंड पर थे, ना उन्होंने कायदाना किरदार अदा किया, जबकि अली मोहम्मद खान का ऑडियो बयान में मौकिफ था कि पार्टी की मरकजी क़यादत मुज़ाकरात में मसरूफ थी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी और कोर कमेटी फेक न्यूज़ का शिकार हो गई। तो सर ये संजीदा मामलात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारी काली भेड़ें हैं जो अपने ही लीडर को खा रही हैं चारा समझकर। यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने यह फैसला करना है कि पार्टी की क़यादत आप किसको देंगे और ये मामलात क्या इसी तरह चलते रहेंगे। देखें इसका इंपैक्ट आपकी जमात के ऊपर तो पड़ता ही पड़ता है, लेकिन पाकिस्तान की अवाम इससे इफेक्ट हो रही है। और जब इमरान खान की कॉल आती है ना तो आम आदमी सर पर कफन बांध कर निकल आता है। कहने की सिर्फ जरूरत नहीं पड़ती कि हमने अब सर पे कफन बांध लिया है, वो ऑटोमेटिकली कफन बांध कर निकल आता है। इस एहतजाज ने साबित किया कि पाकिस्तान के अंदर ऐसी दो नस्लें तैयार हो गई हैं जो जख्मी हैं, जो इस एहतजाज के अंदर बर्बरियत का सामना करती रही, आंसू गैस के शेल और गोलियां उन पर बरसाई गई, इसके बावजूद वो तैयार हैं कि इमरान खान ने फिर बुलाया फिर जाएंगे, हम नहीं पीछे हटेंगे।
اور ایک وہ نسل ہے جو اب بوڑھی ہو چکی ہے، جن کے بچے پاکستان تحریک انصاف پر، اس ملک کی جمہوریت پر قربان ہو گئے، اب وہ بھی تیار بیٹھے ہیں کہ ہم بدلہ لیں گے۔ تو یہ جو پاکستان کی عوام کا جو جذبہ ہے، آپ اسے کیسے ہرائیں گے؟ تو یہ وہ خوف ہے جس وجہ سے عمران خان سے ملاقات نہیں ہونے دی گئی، اور اب جب ملاقات ہوئی ہے تو خبریں دیکھیں باہر کیسی نکل رہی ہیں۔ میڈیا کو کنٹرول کیا گیا، پارٹی کے لوگوں کو کنٹرول کیا گیا، بیانیے کو کنٹرول کیا گیا، عمران خان کی گفتگو کو کنٹرول کیا گیا، سینسرشپ اس وقت مسلسل ہو رہی ہے۔ یہ خوف ہی تھا کہ آپ نے جہاں پر پاکستان کی عوام سے عمران خان کو دور کیا اور ان جیلوں کے اندر عدالتیں قائم کر دی، یہ خوف ہی تھا کہ اگر عمران خان سے مسلسل رابطہ ہوتا اور وہ پیشیوں پر آتا اور لوگ اس سے بات کر رہے ہوتے تو اب تک تو ملک کے اندر انقلاب آ چکا ہوتا۔ تو یہ خوف ہے جو عمران خان کو میڈیا کے سامنے یہ پیش نہیں کرتے، اور جو خبریں آ رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ یہ خوف ہی ہے کہ علیمہ خان کو آج ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ ایک ویڈیو جی ہمارے سامنے ہے جس میں علیمہ خان مسلسل کہہ رہی ہیں کہ پچھلے 5 گھنٹے سے ہم یہاں پر موجود ہیں۔ یہ کس قسم کی اندر کارروائی ہو رہی ہے جس میں میڈیا، وکلا اور خاندان کے لوگوں کو ہونا چاہیے، اور خاندان کے لوگ ہی نہیں ہیں، پارٹی کے لوگ جا کر مل کر آئے عمران خان کو۔ اور مجھے ویورز اب پاکستان تحریک انصاف کی جتنی بھی قیادت ہے اس میں سے کسی پر بھی یقین نہیں ہے، اور آپ نے بھی اس پر ضرور کمنٹ کرنا ہے کہ کون کون رانگ نمبر ہے، اس کو ضرور جو ہے اس کی نشاندہی کریں، کیونکہ اگر یہی خبر کہ گولیاں چلائی گئی عمران خان نے، اس کے اوپر اس کی مذمت کی، اور آپ کیا اس چیز کو بائی کر رہے ہیں جو ہمیں بیرسٹر گوہر نے آج باہر آ کر یہ جو بھاشن دیا ہے، اس پر ضرور جو ہے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ویورز ایک اور بھی اس کے اندر چیز یہ آئی کہ جو وائٹ پیپر کی جو بات کی جا رہی ہے اور جس طرح سے بیرسٹر گوہر پر عدم اعتماد کیا جا رہا ہے، اور حلیم عادل شیخ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر کریں گے، فیک نیوز کا بھی ایک اس کے اندر بڑا ایک ایلیمنٹ ہے۔ حلیم عادل شیخ نے اسد کیسر، محمود خان اچکزئی پر حملے کی فیک خبر شیئر کی۔ حلیم عادل نے خبر پارٹی سے رائے طلب کی اور تشویش کا اظہار کیا کہ جناب یہ خبر فیک ہے تو اس کا کیا کرنا ہے۔ پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ذرائع کے مطابق سماویہ طاہر نے بین الاقوامی میڈیا کو بانی پی ٹی آئی سے ملنے کی اجازت کی خبر شیئر کی اور فیک نیوز شیئر کرتے ہوئے اسے کامیابی قرار دیا۔ اچھا یہ ممکن ہی نہیں ہے، اگر بہنوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا، بیوی کو نہیں ملنے دیا جا رہا، تو انٹرنیشنل میڈیا کیسے آئے گا؟ پھر اس کے بعد لوکل میڈیا کو تو آپ نے پابند سلاسل کیا ہوا ہے کہ خبردار جا کر کوئی تم نے باہر بات رپورٹ کی۔ تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ عمران خان سے انٹرنیشنل میڈیا ملنے کے لیے آئے؟ پھر قاسم سوری کا بھی ذکر کیا گیا کہ جیل سے بانی پی ٹی آئی کو جیل سے منتقلی کا جو ٹویٹ جو شیئر کیا گیا، جبکہ علی محمد خان ایسے ٹویٹ کو فیک قرار دیتے ہوئے سیاسی کمیٹی قائدین سے مشاورت کا کہا۔ اب پارٹی قائدین کا موقف تھا کہ فیک نیوز پر مبنی بیانات سے پارٹی کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اسد کیسر سے متعلق ایک ہفتے میں 6 فیک نیوز شیئر کی گئی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے انہیں پارٹی کا چیئرمین بنایا گیا۔ تو سر یہ فیک نیوز کی ایک فیکٹری لگی ہوئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے متعلق کوئی بھی خبر ہو تو ایک تو آپ پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر جائیں، وہاں پر آپ چیک کریں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جس شخص کے متعلق کوئی خبر ہو آپ نے اس کے ٹویٹر پر جا کر چیک کرنا ہے کہ یہ بات کہہ بھی رہا ہے یا نہیں کہہ رہا، اور اس کی سچائی ہے یا نہیں ہے۔ فیک نیوز کے حوالے سے پاکستان میں جی اب ایک نیا قانون بھی انہوں نے بنا دیا ہے، اور قانون کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیکا ایکٹ میں مزید ترمیم کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور جس کا مقصد سوشل میڈیا پر جعلی خبروں اور منفی پروپیگنڈے کا خاتمہ ہے۔ یہ اقدام ریاستی اداروں کے خلاف گمراہ کن معلومات پھیلانے والے عناصر کی حوصلہ شکنی کرے گا، تاہم اس قانون میں شفافیت، عوامی مشاورت اور آزادی اظہار رائے کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا، اور اس کا استعمال سے سماجی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے ہوگا۔ سر یہ سب پہ کریں، یہ پاکستان کے تمام سیاستدانوں پر بھی کریں، اور پھر ان کو بھی 3 سال کی سزا ملنی چاہیے۔ 10 لاکھ جرمانہ تو خیر یہ دے ہی دیں گے، ان کو بھی سزا ملے۔ یہ صرف پاکستان کی عوام کے لیے نہیں ہونا چاہیے، یہ ہر جماعت میں جو فیک نیوز پھیلائی جاتی ہے ان تمام لوگوں کے لیے یکساں اس کا استعمال ہونا چاہیے۔ اب ہوگا پتہ کیا، اس میں جو اینگل ہے کہ دیکھیں جی ریاست کے خلاف اور اداروں کے خلاف جو فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہے، گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تو اس پر ہوگا۔ اب دیکھیں آپ کو یاد رکھنی ہے بات، بی بی سیز ان پاکستان، انہوں نے بھی یہ باتیں بتائی ہیں کہ وہاں پہ کیا ہوتا رہا ہے، پکڑ لیں جا کر۔ کمال حیدر از اسٹل ان پاکستان، پکڑ لیں۔ پاکستان میں تمام لوگ جنہوں نے اس کو رپورٹ کیا، ڈی ڈبلیو ہے، باقی چینلز ہیں، جرمنی کے ٹیلی ویژن چینلز ہیں، اور بھی بہت سارے ٹیلی ویژن چینلز ہیں جو رپورٹ کر رہے ہیں کہ اس دن کیا ہوا۔ حامد میر صاحب اسٹل دیر جو باتیں کر رہے ہیں، آپ نے تو صرف مطیع اللہ جان کو پکڑا نا۔ تو یہ اس بات کا تعین کون کرے گا کہ کیا فیک ہے
اور کیا فیک نہیں ہے؟ تو بیرسٹر عقیل نے جی یہ آج اپنے حوالے سے کہا کہ جی ایک خوشخبری آپ کو ہم سنانے جا رہے ہیں، تو خوشخبری انہوں نے جی یہ دی ہے۔ میں بھی آپ کو کوئکلی یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان کے اندر عمران خان کے اوپر جو 7 نئے مقدمات اس پہ گرفتاری جو ان کی ڈال دی گئی ہے، 20 ستمبر کے احتجاج پر مقدمہ درج کیا گیا، 6 روزہ جسمانی ریمانڈ کے بعد عدالت میں پیش کیا گیا۔ پروسیکیوٹر ٹیم کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا نہیں کی گئی، اور پروسیکیوشن کی جانب سے مزید ریمانڈ کی استدعا کرنے پر عدالت نے بانی پی ٹی آئی کا جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اچھا دیکھیں کتنا یہ لطیفہ ہے کہ عمران خان جیل کے اندر ہے اور انہیں جیل بھیج دیا جاتا ہے، اور یہ اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے سب کچھ ہو رہا ہے۔ وائٹ پیپر پہ بھی آپ نے اپنی رائے دینی ہے، اور جی ایچ کیو حملہ کیس کے اندر عمران خان پر فرد جرم جو ہے وہ عائد نہیں ہو سکی، اور اس کے ساتھ ساتھ جی جو جج صاحب ہیں امجد علی شاہ نے سانیہ 9 مئی جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت کی، جس دوران پی ٹی آئی کے وکیل نے دلائل دیے، اور وکیل صفائی نے 23 ATA کی درخواست دائر کرتے ہوئے انسداد دہشت گردی ایکٹ کی شق 23 کے تحت جی ایچ کیو حملہ کیس کا مقدمہ ATC عدالت کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا، کیونکہ جی ایچ کیو حملہ کیس میں دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بنتا۔ یہ انہوں نے اس کے اوپر کی یہ بات، اب یہ سماعت کل تک کے لیے اسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اچھا اب آ جاتے ہیں جو ڈیل کی بات ہو رہی ہے، اور یہ حافظ حمداللہ صاحب یہ بات کر رہے ہیں، یہ کسی ایسے شخص سے بات نہیں کی جس کا تعلق تحریک انصاف سے ہو، حکومت سے ہو۔ یہ ایک طرح سے حکومت کے اتحادی ہیں، اب یہ مانیں یا نہ مانیں، لیکن یہ پی ڈی ایم کے دور میں بھی سپوکس پرسن تھے، اور حافظ حمداللہ عمران خان کے خلاف ہمیشہ سے زہر اگلتے آئے۔ لیکن اب دیکھیں وقت کا چکر دیکھیں، وہ تمام لوگ جو زہر اگل رہے تھے نا اب عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں۔ حافظ حمداللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب سے پس پردہ معاملہ چل رہے ہیں، اور معاملہ 9 مئی پر اس وقت اٹکا ہوا ہے۔ اور کیسے اٹکا ہوا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو کہ آپ معافی مانگیں۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں کس بات کی معافی مانگوں، میں نے 9 مئی نہیں کیا، اور میں کیوں معافی مانگوں؟ اور دوسری طرف وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک مجلس میں موجود تھا تو مجھے بتایا گیا کہ عمران خان بات کرتے ہیں تو وہ الیکشن کا کہتے ہیں، کیسے کروائیں ابھی سال بھی نہیں ہوا۔ پاکستان کے اندر جمعیت علماء اسلام ہو، جماعت اسلامی ہو، فضل الرحمان صاحب کا گروپ ہو، یا وہ جماعتیں جو اس وقت اپوزیشن میں ہیں، برائے نام ہی صحیح تحریک انصاف کو نکال کر لیکن اپوزیشن میں ہیں، وہ سب مطالبہ یہ کر رہی ہیں کہ آپ دوبارہ سے الیکشن کروائیں۔ اب آگے سے جو موقف آ رہا ہے کہ 1 سال بھی ابھی الیکشن کو ہوئے نہیں ہوا، حکومت آئے، تو ہم ملک کے اندر دوبارہ سے کیسے الیکشن کروا سکتے ہیں؟ تو اس بنیاد پر وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ بریک تھرو جو ہے وہ ناممکن ہے۔ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے وہی کیا جو پی ڈی ایم میں نہ کرنے کا ہم ہمیشہ جو ہے وہ کہتے تھے، یعنی انہوں نے ڈیل کر لی، انہوں نے نظام سے سمجھوتا کر لیا۔ پھر ایک اور بات انہوں نے یہ کہی کہ اس حکومت کا قائم رہنا ملک کی تباہی کا باعث بن چکا ہے، یہ حکومت ہے بھی نہیں اور نہ ہی ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتا ہوں۔ کیا یہ نون کی حکومت ہے؟ پارلیمنٹ ربڑ اسٹیمپ بن کر 29 منٹ میں قانون سازی کس کی طاقت سے کرتی ہے؟ مولانا میں کچھ ہے تو سب ان کے پاس جاتے ہیں، وہاں پکوڑے اور حلوہ کھانے نہیں جاتے۔ جے یو آئی کسی صورت فوجی عدالتوں کے حق میں نہیں ہے۔ نور عالم کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ تو یہ بریک تھرو کا ایک معاملہ اب جس کا ذکر جو ہو رہا ہے مختلف ایوانوں میں، یہ خان صاحب کو جو کہا گیا ڈیل کے حوالے سے کہ 9 مئی پر آپ معافی مانگ لیں تو پھر آپ کے لیے کوئی راستہ ہم نکال سکتے ہیں، تو خان صاحب اس پر معافی نہیں مانگ رہے، اور وہ یہ مسلسل کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی چیز کی نہیں ہے تو ہم اس کی معافی کیوں مانگ رہے ہیں۔ تو عمران خان پیچھے نہیں ہٹ رہے، پاکستان کی حکومت کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ پیچھے ہٹنے سے مراد یہ نہیں کہ کوئی غلط بات کو، اپنی غلطی کو تسلیم کریں، یہاں پر غلطی نہیں ہوئی، عمران خان یہ سمجھتے ہیں۔ تو زور آپ جتنا مرضی لگا لیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ بھرپور کوشش کر رہی ہے، اور آج کی نہیں کر رہی۔ اکثر لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ اتنی دیر کیوں ہوئی، اور کیوں اتنی دیر تک 9 مئی کے مقدمات کسی نتیجے پر نہیں پہنچے۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک آدھی عدالت سے خان صاحب کی ضمانت جو ہے وہ اسے کینسل کیا گیا ہے، لیکن اس کے علاوہ پچھلے 1.5 برس میں یہ 9 مئی کا بیانیہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے، کیونکہ انہیں شاید امید تھی کہ عمران خان ٹوٹ جائے گا، عمران خان ڈیل کر لے گا، لیکن نہ عمران خان نے ڈیل کی، نہ عمران خان ٹوٹا، بلکہ وہ ڈٹ کر کھڑا ہے۔ خان صاحب کو آلموسٹ 2 ایئرز ہونے والے ہیں یہ جیل کے اندر، اور پھر اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو سزائیں ہیں عمران خان کی، ان سزاؤں کی کا ٹائم کتنا ہے، اور اس حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف اس معاملے میں بالکل نالائق نکلی ہے جی۔
ضمانتوں کا جو معاملہ تھا اور خان صاحب کی جب ہائی کورٹ کے اندر جو کیسز آپ کو یاد ہوگا کہ لاہور کی ایک عدالت تھی، غالباً فاروق حیدر صاحب جسٹس تھے، ان کے پاس گئے تو انہوں نے کہا جی کہ جب تک آپ کسی ملزم کو میرے سامنے پیش نہیں کرتے میں اس کی ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے نہیں دے سکتا. تو خان صاحب جیل کے اندر تھے، ان کو یہ معاملہ نا فوری طور پہ سپریم کورٹ آف پاکستان لے کر جانا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے یہ بھی نہیں کیا. تو یہ حالات تحریک انصاف کے جی اپنے جو لوگ ہیں نا، عمران خان اور عوام، اس کے درمیان جتنے بھی لوگ ہیں یہ سارے رانگ نمبرز ہیں، اور مجھے اس میں کوئی اب شک نہیں ہے، پہلے بھی نہیں تھا، لیکن یہ لسٹ بڑھ رہی ہے. انفارچونیٹلی لسٹ میں اضافہ ہو رہا ہے. بیرسٹر گوہر کا آج کا بیان دیکھ لیں کہ خان صاحب نے کہا کہ قومی اسمبلی میں اس کو لے کر جائیں اور اس معاملے کو دیکھا جائے. سر اب عدالتوں میں لے کر جائیں نا. قومی اسمبلی میں کیا ہوگا؟ جس اسمبلی کو آپ مانتے نہیں ہیں، جس اسمبلی کی حیثیت فارم 47 والی ہے، تو آپ کس طرح سے وہاں پر لے کر جائیں گے؟ وہاں پر آپ کے سامنے وہی لوگ بیٹھے نا جنہوں نے یہ کروایا، تو کیا اس کا فائدہ ہوگا؟ ویورز، یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.